بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان گرامی، کربلا نام ہے قربانیوں کی معراج کا، کہ جہاں عزیزان گرامی ایک جملہ کہوں گا انشاءاللہ تعالی آج کی مجلس کا میری طرف سے تبرک ہوگا، پوری دنیا کے اندر ہر میدان جنگ کے اندر آل محمد آپ کو سب سے آگے نظر آئیں گے، سب سے آگے جا رہے ہیں قربانیاں پیش کرنے کے لیے، پہلے شہادت کے لیے ہم جائیں گے، رسول خدا علی مرتضی ہر جنگ میں سب سے آگے نظر آئیں گے، امام حسن مجتبی آگے نظر آئیں گے، تمام جنگوں میں اہل بیت سب سے آگے نظر آ رہے ہیں، شہادتوں کے لیے آگے آگے جا رہے ہیں، لیکن میدان کربلا میں سب سے آخر میں جا رہے ہیں، غور سے سنیے گا، میدان کربلا میں سب سے آخر میں جا رہے ہیں، یہاں اصحاب پہلے جا رہے ہیں، جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ کربلا میں تمام نظام الٹ چکا ہے، باقی تمام جنگوں میں، تمام کی تمام جنگوں کے اندر مرنا مشکل ہوتا ہے، جینا آسان ہوتا، کیونکہ مرنا مشکل تھا اس لیے آل محمد پہلے جایا کرتے تھے کہ ہم مرنے کے لیے جائیں گے، کیونکہ شہادت ہماری میراث ہے، ہم آگے جائیں گے. عزیزان گرامی، کربلا میں مرنا آسان تھا، جینا مشکل تھا، کیونکہ پیاس تھی، بھوک تھی، متعدد دنوں سے لوگ سب کے سب مشکل حالات کے اندر تھے، وہاں مرنا آسان تھا. تو اہل بیت علیہ السلام نے، امام حسین نے کیا کیا، کہا کہ ان بوڑھے اصحاب کو پہلے بھیج دو، یہ جنت میں پہلے چلے جائیں، یہ حوض کوثر پہ جا کے میرے نانا سے پانی پی لیں، یہاں پہ جینا مشکل ہے، مرنا آسان ہے، جو پہلے مرتا چلا جائے گا، شہید ہوگا، وہ پہلے جنت میں چلا جائے گا، سب سے آخر میں جاؤں گا، کیونکہ سب سے آخر کا مطلب ہے سب سے زیادہ لاشیں میں اٹھاؤں گا.